کر سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان کے حساب سے بیٹھا کیا بتانا چاہیں گے آج مظاہرے میں آپ بھارت کے خلاف مظاہرہ کر رہے ہیں کیا کہنا چاہیں گے کیا تاثرات جذبات ہیں آپ سب کو پتہ ہے کہ انڈیا ایک دہشت گرد ریاست ہے وہ مختلف اوقات میں مختلف اربے استعمال کرتا آ رہا ہے کبھی وہ بارڈر پہ کھڑے ہو کے یہاں پہ فائرنگ کرتا ہے کبھی اپنے کچھ بیٹیاں بیچ کے یہاں پہ مختلف اوقات پاکستان کے ساتھ اور اقوام عالم کے ساتھ وہ لڑنے کی کوشش کرتا ہے اس دفعہ انہوں نے اقوام اسلام کے ساتھ عالم اسلام کے محبوب لیڈر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کر کے انہوں نے گناونی حرکت کی آپ سب کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا ہر بندہ حب رسول سے بھرا ہوا ہے ہم حب رسول میں اپنی جان بھی قربان کرنے کو تیار ہیں اس کے علاوہ ایک اہم پوائنٹ کہ اس ٹائم آپ کو مختلف بیک گراؤنڈ میں مختلف لوگ نظر آ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے ہم مسلمان ہیں تمام لوگ یہاں پہ موجود ہیں جمعیت کے بھی ہے اسباء صحابہ کے بھی ہے اہل حدیث کے بھی ہے وحدت المسلمین کے بھی ہے اسی طرح ہم سے پہلے ٹی ایل پی والے بھی موجود ہیں تو تمام لوگ پورا عالم اسلام اس ٹائم سراپا احتجاج ہے ہم اقوام متحدہ سے ہم جنرل اسمبلی سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے دہشت گردوں کے خلاف قرارداد پیش کی جائے اور ان کو سخت سزا دی جائے تاکہ کسی کے جذبات کی آڑ میں لوگ آپس میں لڑ نہ سکے اور اقوام عالم کا امن تباہ نہ ہو